أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. یہ اللہ تعالی نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم نے یہ کارڈ میں جشن عید میلاد النبی کا پچھلے سال یہ سلسلہ شروع کیا تھا جلوس کا اور اللہ تعالی نے ہمیں زندگی دی اور توفیق دی اسی طور پر ہم نے ہمارا دوسرا سالانہ جشن عید میلاد النبی کا جلوس ہے شکر الحمدللہ. تو یہ شاہ صاحب نے ماشاءاللہ بڑی اچھی باتیں کی ہیں. اللہ تعالی جس کو توفیق دیتا ہے وہی کرتا ہے. کچھ سوچتے رہتے ہیں کچھ کر دیتے ہیں اور اللہ تعالی جس کو توفیق دیتا ہے وہی کرتا ہے وہی پارٹیسپیشن کرتا ہے وہی اس میں کوئی نذرانہ بھی پیش کرتا ہے تو وہی کرتا ہے. وہ آتا ہے تو وہ بھی اسی لیے آتا ہے کہ جب اس کو بلایا جاتا ہے تو بلائے بغیر تو آتا بھی جتنے مرضی وہ ارادے کرتا رہے. تو میں یہاں پر ہمارے بہت سارے ماشاءاللہ یہ خوبصورت تسبیحوں کی طرح گانے ماشاءاللہ پیر صفدر حسین شاہ صاحب پیر خبیب شاہ صاحب پیر طریقہ حیدر شاہ صاحب پیر میر حسین شاہ صاحب جناب صوفی انور صاحب جناب قاری عبدالعجاز صاحب سیف النبی صاحب یامہ تشریف فرما ہیں. یہ خوبصورت انداز میں اپنے اپنے انداز میں یہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا پیش کریں گے. اللہ تعالیٰ عظیم پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کریں گے. اور ابھی ہمارا یہ جلوس کا سجا کارٹیٹ میلاد کمیٹی جو ہے یہاں پر ہر سال یہ الحمدللہ پروگرام تشکیل دیتی ہے جس میں دونوں مساجد جو ہیں وہ شامل ہوتی ہیں اور دونوں مساجد کیونکہ دینی یہاں پر ہمارے مدارس ہیں اور بڑی مسجد بدر اسلام ہے اس کے بعد مسجد القبا ہے تو دونوں ہمارے ساتھ الحمدللہ اس میں ممبر بھی ہیں یہاں سے مساجد سے اور ان کا تعاون بھی ہوتا ہے. تو الحمدللہ اس سلسلے میں اپنا جلوس نکالتے ہیں. تو اب میں سب سے پہلے میں قاری اجاز صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت پیش کریں. میں بلا تاخیر اپنے سید مولانا شاہ صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور ابتدائی جو ہے بیان پیش کریں اور اس کے بعد میں انشاءاللہ اپنا جلوس شروع کروں گا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تو وہاں سے انشاءاللہ دوسرا سلسلہ شروع کرتے ہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری. اچھا 7 اکتوبر کو انشاءاللہ مسجد القبا میں جو عید میلاد النبی کا پروگرام ہو رہا ہے آپ سب کو دعوت دی جاتی ہے کہ وہاں پر تشریف لائیں ماشاءاللہ. اوکے نعرہ لاؤ پہلے ایک نعرہ لاؤ. آج آمد ہے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ جتیاں لان دیو نے نتا ایسا ہم لوگ پیچھے آ جائیں Thank you.
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
مرحبا مرحبا